हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। दोस्तों, हम सब जिन भूतों के किस्से बचपन से सुनते आ रहे हैं। कुछ लोग तो ये दावा भी करते हैं कि उन्होंने जिन्नात को देखा या फिर महसूस किया है। जिन्नात की हकीकत तो बहरहाल मौजूद है। इंटरनेट ऐसी वीडियो से भी भरा पड़ा है जहां जिन्नात की मौजूदगी को कैमरे ने भी कैद किया। इस वीडियो में मैं आपको दुनिया के उन मशहूर मकामात के बारे में बताऊंगा जो जिन्नात की मौजूदगी की वजह से मशहूर हैं। सबसे पहले बात करते हैं फॉरबिडन सिटी चाइना की। दोस्तों, चाइना के शहर बीजिंग में मौजूद ये फॉरबिडन सिटी 180 एकड़ पर फैला हुआ है और इसमें 980 इमारतें मौजूद हैं, लेकिन ये पूरा का पूरा शहर खाली पड़ा हुआ है। 15वीं सदी से 20वीं सदी तक चीन के बादशाह यहाँ रहा करते थे। कहते हैं कि ये जगह अब जिन्नात का घर बन चुकी है। 1421 में चीन के बादशाह योंगन ने इसी शहर में मौजूद 3000 औरतों को एक साथ कत्ल करने का हुक्म दिया था। कहा जाता है कि इस खाली शहर में एक काले बालों वाली औरत को भागते हुए देखा जा सकता है। इस शहर में चीखने और रोने की आवाजें भी आती हैं, जबकि तलवार से लड़ने की आवाजें भी यहाँ पर आने वाले लोग सुन सकते हैं। इस शहर को रात होने से पहले ही बंद कर दिया जाता है। अब बात करते हैं स्कॉटलैंड के सबसे हॉन्टेड किले की। इसका नाम ग्लैमिस कैसल है। इस किले को 14वीं सदी में बनाया गया था। यहाँ मलके बरतानिया की मां रहती थी। इस किले में भूतों की कई खौफनाक कहानियां मशहूर हैं। दोस्तों, कहा जाता है कि यहाँ ग्रे लेडी ऑफ ग्लैमिस का भूत रहता है। इस औरत का असल नाम जेनेट डॉगलस था, जिसने अपने शौहर को जहर देकर मार दिया था और स्कॉटलैंड के बादशाह जेम्स पर जादू कराया था। इसको 1537 में स्कॉटलैंड के शहर एडनबरा में जलाकर सजाए मौत दे दी गई थी। कहते हैं कि इस किले में जगह जगह से राख मिलती है। यहाँ एक औरत और भी नजर आती है जिसकी जबान नहीं है। इसके अलावा यहाँ एक लड़के का भूत भी दिखाई देता है जो 18वीं सदी में एक शाही नौकर था। दोस्तों, इस किले को स्कॉटलैंड की सबसे ज्यादा हॉन्टेड जगह समझा जाता है। अब बात करते हैं ऑस्ट्रेलिया की सबसे ज्यादा हॉन्टेड जगह की। मॉन्टे क्रिस्टो नामी ये खाली घर ऑस्ट्रेलिया के सूबे न्यू साउथ वेल्स में 1984 में बनाया गया था। इसके मालिक का नाम क्रिस्टोफर क्रॉले था। इसकी मौत 1920 में हो गई थी। इसकी मौत के बाद इसकी बीवी एलिजाबेथ क्रॉले ने खुद को इस घर के अंदर बंद कर लिया और फिर जिंदगी में वो सिर्फ 2 बार अपने घर से बाहर गई। कहते हैं कि इसके मरने के बाद इसका भूत इस घर में मौजूद है। यहाँ पर आने वाले लोगों को अंदर इंतहाई बेचैनी का एहसास होता है और कई लोगों ने इस घर की बालकनी में इस औरत की परछाई को खड़े देखा है। यहाँ से इस औरत की एक मुलाजमा की परछाई भी नजर आती है जो इस घर की बालकनी से गिरकर मर गई थी। दोस्तों, इस खाली घर को ऑस्ट्रेलिया की सबसे ज्यादा हॉन्टेड मकामात में से एक समझा जाता है। दोस्तों, अब बात करते हैं स्टैनले होटल की, जो कि अमेरिका के शहर ईस्टर्स पार्क में मौजूद है। देखने में ये होटल पहाड़ों के दरमियान में बना हुआ एक इंतहाई खूबसूरत होटल लगता है, लेकिन ये अपनी खूबसूरती से ज्यादा अपनी पैरानॉर्मल एक्टिविटीज के बारे में मशहूर है। इसको अमेरिका की सबसे मशहूर हॉन्टेड मकामात में से एक कहा जाए तो गलत ना होगा। इस होटल को 1909 में तामीर किया गया था। 1970 से यहाँ ठहरने वाले कई लोगों ने अजीबो गरीब चीजें देखी हैं। इसमें बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है जिन्होंने इस होटल को बनाने वाले F.O. स्टैनले और उनकी बीवी फ्लोरा की परछाइयां देखी हैं। ये ज्यादातर स्नूकर रूम और म्यूजिक रूम में देखे गए हैं। म्यूजिक रूम में अक्सर रात को पियानो बजने की आवाजें भी सुनाई देती हैं। इस होटल में कई ऐसे रूम्स भी मौजूद हैं जो अब हमेशा के लिए बंद कर दिए गए हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं एक बहरी जहाज की जिसका नाम क्वीन मैरी है। ये अपने साइज में टाइटैनिक से भी बड़ा बहरी जहाज है और इसको अमेरिका का सबसे हॉन्टेड बहरी जहाज भी कहा जाता है। इस जहाज को 1930 में तामीर किया गया था और इसका आखिरी सफर 31 अक्टूबर 1967 में हुआ था और इसके बाद इसको बंद कर दिया गया। इस जहाज ने वर्ल्ड वॉर 2 में भी हिस्सा लिया था। दोस्तों, इस बंद पड़े हुए जहाज को अब एक रेस्टोरेंट
اور ہوٹل بنا دیا گیا جہاں سے لوگ پیسیفک اوشین کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ لیکن پچھلے کئی سالوں سے یہاں لوگوں نے عجیب و غریب چیزیں دیکھنے کا دعویٰ کیا ہے۔ یہاں پر آئے ہوئے لوگوں اور یہاں کے اسٹاف نے جہاز کے اندر سے بچوں کے ہنسنے کی آوازیں سننے کا دعویٰ کیا ہے۔ یہاں سگار جلنے کی اسمیل بھی آتی رہتی ہے، جبکہ آس پاس کوئی سگار موجود ہی نہیں ہوتا۔ اس جہاز کے بی ڈیک سب سے زیادہ شکایت موصول کرنے والا ایریا ہے۔ روم نمبر B340 کو بار بار شکایت موصول ہونے پر بند تک کر دیا گیا ہے۔ یہاں پر لوگوں کے رات ایک اکیلے کمرے میں رہنا تقریباً ناممکن سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کوہ چلتان پہاڑ کے بارے میں، جو کہ بلوچستان میں موجود ہے۔ یہ چلتان پہاڑی سلسلے کا سب سے اونچا پہاڑ ہے اور اس کو پاکستان کے سب سے ہانٹڈ مقامات میں سے ایک کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں 40 بچوں کے بھوت رہتے ہیں جن کی آوازیں لوگوں کو سنائی دیتی ہیں اور نیچے موجود لوگوں کو اوپر آنے کو کہتی ہیں۔ اس کی کہانی بھی بہت عجیب ہے۔ مانا جاتا ہے کہ اس پہاڑ کے نیچے میاں بیوی رہتے تھے جن کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ ان دونوں نے ہر جگہ سے دعا کروائی لیکن یہ اولاد کی نعمت سے محروم ہی رہے۔ چلتان پہاڑ پر ایک بزرگ رہتے تھے جو ہر وقت عبادت میں مصروف رہتے تھے۔ یہ دونوں انہی بزرگ کے پاس اوپر پہاڑ پر چلے گئے اور ان سے دعا کی درخواست کی۔ ان بزرگ نے کئی راتیں جاگ کر ان کے لیے دعا کی اور اس جوڑے کے حیرت انگیز طور پر دیکھتے ہی دیکھتے ایک ساتھ 40 بچے ہو گئے۔ یہ لوگ بہت غریب تھے اور ان کو احساس ہوا کہ یہ ان کا خیال کیسے رکھیں گے۔ اس جوڑے نے 39 بچوں کو پہاڑ پر ہی چھوڑ دیا اور ایک بچے کو نیچے لے آئے۔ لیکن کچھ ہی دن کے بعد ان کی ماں کو ان کی یاد آئی اور وہ ان کو لینے اوپر پہاڑ پر چلی گئی۔ اس کے ساتھ اس کا وہ بچہ بھی تھا جس کو یہ نیچے لے کر آ گئے تھے۔ اس عورت نے پہاڑ پر دیکھا کہ سارے کے سارے بچے حیرت انگیز طور پر زندہ تھے۔ خوشی کے مارے اس نے اپنی گود میں اٹھایا ہوا بچہ بھی انہی کے ساتھ کھیلنے کے لیے چھوڑ دیا اور نیچے اپنے شوہر کو یہ خوشخبری دینے کے لیے آ گئی۔ لیکن جب یہ دونوں لوٹ کر گئے تو 40 کے 40 بچے غائب ہو چکے تھے۔ دوستو، اس کہانی میں کتنی سچائی ہے یہ میں نہیں جانتا، لیکن کوہ چلتان کو پاکستان کی سب سے زیادہ ہانٹڈ جگہ کہا جائے تو شاید غلط نہ ہوگا۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں لندن میں موجود ایک قبرستان کی جس کا نام ہائی گیٹ سیمنٹری ہے۔ یہ ایک قبرستان ہے جو پورے برطانیہ میں اپنی پیرانارمل قصوں کی وجہ سے مشہور ہے۔ اس قبرستان کو 1839 میں بنایا گیا تھا۔ ورلڈ وار 2 کے بعد سے ہی اس قبرستان میں عجیب و غریب واقعات رپورٹ کیے جانے لگے۔ اس وقت کے اخبار ہائی گیٹ ایکسپریس کو کئی خطوط ملا کرتے تھے جن میں لوگ ان کے ساتھ اس قبرستان میں پیش آنے والے قصے سنایا کرتے تھے۔ لوگوں کو اس قبرستان کے گیٹ سے لال آنکھیں گھورتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں۔ کبھی کبھار چلتے ہوئے لوگوں کو پیچھے سے کوئی دھکا بھی دے دیا کرتا ہے۔ یہاں ایک ویمپائر بھی دکھائی دینے کے قصے بے حد مشہور ہیں۔ دوستو، اس قبرستان کی تاریخ اور یہاں کے لوگوں کے ساتھ پیش آنے والے واقعات اس قبرستان کو برطانیہ کی سب سے ہانٹڈ مقامات میں سے ایک بناتا ہے۔ دوستو، آخر میں بات کرتے ہیں ایک ایسے جزیرے کی جس کو دنیا کا سب سے زیادہ ہانٹڈ جزیرہ مانا جاتا ہے۔ اس جزیرے کا نام پوویگیلا آئیلینڈ ہے۔ یہ جزیرہ اٹلی کے شہر وینس سے تھوڑا سا دور موجود ہے۔ اس جزیرے میں کئی 100 سال پہلے جلا وطن لوگوں کو رکھا جاتا تھا اور یہاں ان لوگوں کو بھی چھوڑ دیا جاتا تھا جن کی بیماری ناقابل علاج ہوتی تھی۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ 18ویں صدی میں یہاں ذہنی طور پر بیمار لوگوں کے لیے ایک اسائلم بنایا گیا جہاں ان کو رکھا جاتا تھا، لیکن وہاں پر ایک ڈاکٹر نے ان مریضوں کے ساتھ کچھ عجیب و غریب ایکسپیریمنٹس کیے۔ اس ڈاکٹر نے کچھ عرصے کے بعد ہی پاگل ہونے کے بعد اس اسائلم کے اوپر موجود ایک گھنٹے سے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی۔ اب یہ پورا جزیرہ خالی پڑا ہوا ہے۔ یہاں پر کسی بھی انسان کو جانے کی اجازت نہیں ہے۔ ایک اٹالین کنسٹرکشن کمپنی نے اس اسائلم کو ایک ہوٹل میں تبدیل کرنے کی کوشش کی تھی،
لیکن وہ کامیاب نہ ہو سکے۔ ان کے مطابق ان کو کچھ ڈارک فورسز نے ایسا کرنے سے روکا۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور اگر آپ کو یہ ویڈیو دلچسپ لگی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز میں آپ تک پہنچا سکوں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا بھی مت بھولیے گا۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے کامنٹس بھی دے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔